السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا بھائی مقبول۔ تو آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، فٹ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ رات میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، جو میں نے بکرا بنایا تھا، پورا بکرا، تقریباً رات 12 بجے تک کام کیا۔ تو آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں نے کس طرح یہ کام کیا۔ تو میرے ساتھ رہیے۔ یہ ہے بڑا پتیلا جس میں میں نے پانی ڈالا ہوا ہے۔ اب اس میں میں ڈالوں گا بکرا۔ یہ دیکھیں پانی ابل رہا ہے۔ یہ ہے گوشت، یہ ہے چاول، تو یہ ہے بکرا۔ دیکھیں یہ سالن ڈال رہا ہوں پانی میں، گرم پانی ہے۔ یہ بھی یہ کلیجی ہے، اب اس میں میں نے چاول ڈال دیے ہیں، ان کو بھگاؤں گا پانی میں، بعد میں ڈالوں گا گوشت کے اندر۔ اس آج کرنی ہے موجے۔ یہ دیکھیں ایک کرتون ہے، برتقال مالٹے، اور ادھر کیلے پڑے ہیں۔ یہ گھاس بھی کھانا ہے۔ یہ بکرا تیار ہو گیا ہے۔
اب کھانا جو ہے تیار ہو گیا ہے، اب سب بیٹھ گئے ہیں سفرے پر، اب کھا رہے ہیں، یہ سب اکٹھے ہو کر کھاتے ہیں۔ ادھر پاکستان میں ہر بندہ اپنے اپنے پلیٹ میں لے کر بیٹھ جاتا ہے، لیکن یہاں پہ اکٹھے سب بیٹھ کے کھاتے ہیں۔ تو کیسے لگی آج کی یہ ویڈیو؟ امید کرتا ہوں بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو تو لازمی میرا چینل جو ہے لازمی سبسکرائب کر لیں اور لائک بھی کر دیں، اور ساتھ کمنٹ بھی کیا کریں تاکہ مجھے پتہ لگے کہ ویڈیو اچھی بن گئی یا اچھی نہیں ہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔